علي يا علي علي يا علي ادركني يا أبا الحسن يا علي يا علي يا علي. الله أكبر. الحمد لله، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وأشهد أن أمير المؤمنين علي وليه وحجته. اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته، السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. إن الله عرش موجود ہے اجازت دو شہید محسن لکھوی کے چھ مشرے پڑھنا چاہتا ہوں یہ پڑھو شہید محسن لکھوی کے چھ مشرے توجہ ہے یا نہیں ہے بابا آنکھ کھلے سے نہیں میں کھول میں چھ مشرے سنانا چاہتا ہوں قبلہ شہید محسن لکھوی کے ہر حلالی کو لوگو وہ مارتے حق وہ پیغمبر کے چارہ ساز اقبال کے شہر میں محسن لکھوی کا شعر سمجھ میں نہیں آ گیا تو کس کا آئے گا لوگوں کو مارتے حق اب آپ اچھی کریں نا تھوڑی دیر لوگوں کو مارتے حق وہ پیغمبر کا چارہ ساز افشاں ہے انگلیوں کی طرح جس میں دل کا راز حلالیوں کو دعوت ہے حلالیوں سے لوگوں وہ مرد حق وہ پیغمبر کا چارہ ساز افشاں ہے انگلیوں کی طرح جس میں دل کا راز تا حشر جس کی ضرب پہ سجدے کریں گے ناز تا حشر جس کی ضرب پہ سجدے کریں گے ناز وہ جس کا نام لے کے ہوئی سرخ رو نماز وہ جس کا نام لے کے ہوئی سرخ رو نماز وہ جس کا نام لے کے ہوئی سرخ رو نماز شہید محسن لکھوی کہتے ہیں جس کا تمام علم شعوری ہے دوستو تشہد میں اس کا نام ضروری ہے جس کے بغیر دین کے پیکر میں جا نہیں کچ منہ سے کہہ رہے ہو وہ جزوے اعضا نہیں علی کے بغیر تجھے نماز نہیں بچائے گی علی کو چھوڑ دے خود نماز نہیں بچتی